السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جابي مسلمان ہو گئے آئے
قتل کرنے مسلمان ہو گئے جو بھی ڈرے رسول کے دربار سلطان ہو گئے راہ خدا میں جتنا واللہ صد دیا راہ خدا میں جتنا واللہ صد دیا سب سے اعلیٰ عثمان ہو گئے سکیوں میں سب سے اعلیٰ عثمان ہو گئے جو بھی در رسول کے دربار سلطان ہو گئے قسمت میں ان کے حور و غلمان ہو گئے قسمت میں ان کے حور و غلمان